السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، قال ابن القيم رحمه الله: فإن للصدقة تأثيرا عجيبا في دفع أنواع البلاء، في دفع أنواع البلاء ولو كانت من فاجر أو ظالم بل من كافر، فإن الله تعالى يدفع بها عنه أنواعا من البلاء. أو كما قال رحمه الله: برادران الإسلام، صدقاك يندر الله تعالى نے تاثیر رکھی ہے، صدقہ خیرات میں وہ تاثیر ہے جس سے بلائیں دور ہو سکتی ہیں. عجیب و غریب یہ عمل ہے، صدقہ یہ عجیب و غریب عمل ہے، كما قال ابن القیم رحمه الله. صدقہ خیرات، صدقہ خیرات، فقرہ مساکین کی خبر لینا، آج لاک ڈاؤن کے وقت ایسے گھر اجڑے ہوئے ہیں، آج وقت ہے کہ ان مساکین کے لیے صدقہ دیا جائے، خیرات کیا جائے، ان کی خبر لی جائے. بہت بڑا، یہ سب سے بہترین علاج ہے بیماری اور مصیبت اور کرونا جیسے شر سے بچنے کا بہترین علاج ہے، فقرہ مساکین کی خبر لی جائے، صدقہ خیرات کیا جائے. ولو کانت من فاجر، اگرچہ فاجر ہی کیوں نہ ہو، ظالم ہی کیوں نہ ہو، کافر کیوں نہ ہو، لیکن اگر صدقہ کرتا ہے تو اس کے لیے فائدہ ہے. فإن اللہ تعالی يدفع بها عنه انواع من البلاء، اللہ تعالی اس صدقہ کے ذریعے بڑی بڑی بلاؤں کو ٹال دیتا ہے. صدقہ بہترین عمل ہے، سب صدقہ خیرات بہترین عمل ہے جس سے بدترین بلائیں، بدترین وائرس، بدترین کرونے سارے ٹل سکتے ہیں. لیکن شرط یہ ہے کہ مسلمان صدقہ خیرات کرنے کا اہتمام کرے. بہت بڑی فضیلت ہے الحمدللہ. آج ہمیں جد و جہد کرنا چاہیے، فقرہ مساکین کی خبر لینی چاہیے، کہاں پر فقرہ مساکین ہیں، کہاں پر بچارے پھنسے ہوئے ہیں، کہاں پر ایسے اس حالت میں لوگ، کون سے ایسے گھر ہیں جہاں پر چراغ نہیں جلتے ہیں، کھانے کے لیے کچھ نہیں، ایسے گھروں کی خبر لی جائے. بہت بڑا ثواب ہے یہ صدقہ، گناہوں کو مٹانے کا ایک ذریعہ ہے. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.